बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, क्या हाल हैं जी। अल्लाह से दुआ करता हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। स्टूडेंट्स, आज का हमारा टॉपिक है जी लेक्चर नंबर 6 GSE 101, जिसमें हम बात करेंगे लीनियर मोमेंटम और टेंशन इन अ स्ट्रिंग। एक लीनियर मोमेंटम और एक रस्सी के अंदर जो टेंशन होती है उसकी बात करेंगे। तो स्टूडेंट्स, टॉपिक को आगे बढ़ाने से पहले आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ में बेल आइकन को प्रेस करें ताकि मेरी हर आने वाली वीडियो आप तक पहुंच सके। स्टूडेंट्स, हमारा सबसे पहला जो टॉपिक में है, जो कि हम पिछले लेक्चर में डिस्कस कर चुके हैं, मैथ्स के बारे में हमने बात की थी कि वो क्वांटिटी होती है जो किसी बॉडी के अंदर मौजूद होती है, किसी मैटर के अंदर मौजूद होती है, उसको हम कहते हैं मैस। और मैस का जो एसआई यूनिट है वो किलोग्राम है और ये एक स्केलर क्वांटिटी है। इसके बाद हम मैटर की बात करेंगे। मैटर वो चीज़ होती है, एनीथिंग दैट कैन ऑक्यूपाई स्पेस, जो कि कुछ जगह घेरती हो, एंड हैज़ अ मैस इज कॉल्ड अ मैटर, और उसका कुछ मैस हो तो इसको हम क्या कहते हैं, मैटर कहते हैं। फॉर एग्जांपल, टेबल भी एक मैटर है, टेलीविज़न, वाटर, कोल्ड ड्रिंक, गैस, एयर, ये सारी चीज़ें क्या हैं, मैटर हैं। अब नॉन मैटर्स चीज़ की बात करें तो नॉन मैटर थिंग्स दैट डू नॉट ऑक्यूपाई स्पेस और डू नॉट हैज़ अ मैस, वो चीज़ जो ना तो जगह घेरती हो और ना ही उसका कोई मैस हो, उसको हम कहते हैं नॉन मैटर्स। फॉर एग्जांपल, डाटा स्टोर इन अ हार्ड डिस्क ऑफ अ कंप्यूटर, कंप्यूटर की हार्ड डिस्क में जो डाटा स्टोर होता है वो भी नॉन मैटर है। फीलिंग जो हमारी होती है वो भी नॉन मैटर है। उसके बाद थॉट जो हमारी होती है, यानी कि सोच जो हमारी होती है, वो भी नॉन मैटर है। वैक्यूम भी क्या होता है, नॉन मैटर होता है। ठीक है, तो ये हमारे पास मैटर और नॉन मैटर की बात होगी। अब मैटर्स की कुछ स्टेट्स होती हैं। ठीक है, तो सबसे पहले अगर देखें तो मैटर एग्जिस्ट इन अ 4 डिफरेंट स्टेट। इसकी 4 डिफरेंट स्टेट्स होती हैं, जिनमें हमारे पास सॉलिड्स जो है वो बहुत बहुत सॉलिड, जैसा कि टेबल, ब्रिक्स, ये सारी चीज़ें सॉलिड हैं। ठीक है, इसके बाद लिक्विड, गैस और प्लाज्मा, इन तीनों को इकट्ठा करें तो ये क्या बनता है, फ्लूइड्स बनता है। ठीक है, तो यहाँ पे बात करेंगे कि मैस और वेट इन अ रिलेशन टू फोर्स। मैस और वेट का जो फोर्स के साथ रिलेशन है वो क्या है। तो हमें पता है कि F इज इक्वल टू एम ए है। तो मैस इज द करेक्टरिस्टिक ऑफ अ बॉडी विच डिटरमाइन द मैग्नीट्यूड ऑफ एक्सरलेशन व्हेन अ फोर्स इज अप्लाइड। यानी कि जब हम मैस के ऊपर कोई फोर्स लगाते हैं तो उससे एक्सरलेशन पैदा होता है, तो वहाँ से हम जो है, हमें अगर फोर्स की मकदार का पता हो तो हम मैस निकाल सकते हैं। ठीक है, इसके बाद W इज इक्वल टू एम जी होता है। वेट इज अ फोर्स विथ विच द अर्थ अट्रैक्ट अ बॉडी टू वर्ड इट्स सेंटर। वेट वो फोर्स होती है जो कि ज़मीन अपने सेंटर से चीज़ों पे अप्लाई करती है, यानी कि चीज़ों को अपनी तरफ खींचती है। वी कॉल इट एज द ग्रेविटेशनल फील्ड लेंथ। ये असल में क्या होती है, ग्रेविटेशनल फील्ड लेंथ होती है, यानी कि जहाँ जहाँ तक ये ज़मीन चीज़ों को अपनी तरफ खींच सकती है वो क्या होती है, ग्रेविटेशनल फील्ड लेंथ होती है। और एक्सरलेशन ड्यू टू ग्रेविटी, या फिर इसको हम क्या कहते हैं, एक्सरलेशन ड्यू टू ग्रेविटी, ग्रेविटेशन एक्सरलेशन भी इसको कह सकते हैं। वेट इज अ फोर्स, सो ऑफ इज अ वेक्टर क्वांटिटी। जो मैस है वो स्केलर क्वांटिटी हमने पढ़ा है, और जो वेट है वो क्या है, मैस हमारे पास स्केलर क्वांटिटी है और वेट हमारे पास क्या है, वेक्टर क्वांटिटी है। तो W इज इक्वल टू एम जी होता है। तो यहाँ से अगर G की वैल्यू निकालनी हो तो W बाय एम हो जाएगा, और यहाँ पे एफ ई का मतलब है कि फोर्स ऑफ अर्थ, यानी कि W क्या है, असल में फोर्स ऑफ अर्थ है। ठीक है, तो कुछ डिफरेंस दिया गया है मैस और वेट के दरमियान। तो मैस इज अ करेक्टरिस्टिक ऑफ अ बॉडी विच डिटरमाइन टू मैग्नीट्यूड ऑफ एक्सरलेशन व्हेन फोर्स इज अप्लाइड। जब फोर्स अप्लाई की जाती है तो एक्सरलेशन का मैग्नीट्यूड फाइंड करने के लिए मैस की ज़रूरत होती है। लेकिन वेट क्या है, वेट इज़ अ फोर्स विद विच द अर्थ अट्रैक्ट अ मैस टूवर्ड इट्स सेंटर। वेट वो फोर्स है जिससे वो ज़मीन जो है अपने सेंटर से चीज़ों को अपनी तरफ खींचती है। मैस स्केलर क्वांटिटी है और वेट क्या है, वेक्टर क्वांटिटी है, क्योंकि इसमें डायरेक्शन की भी बात करती है। ये किधर डायरेक्शन होती है, डायरेक्टेड टूवर्ड द सेंटर ऑफ अ अर्थ। इसके बाद मैस रिमेन सेम एवरीवेयर। जो मैस है वो हर जगह पे
सेम रहता है, लेकिन वेट वेरीज एज जी इज़ वेरियो। जो जब जी की वैल्यू चेंज होती है तो वेट की वैल्यू चेंज होती है। जैसा कि जैसे जैसे आप पहाड़ों के ऊपर जा रहे हैं तो आपकी हाइट बढ़ती जा रही है, तो इस तरह जी की वैल्यू कम होती जाएगी, तो आपका वेट भी क्या होता जाएगा, कम होता जाएगा। लेकिन अगर जैसे जैसे आप सी लेवल की तरफ नीचे आएंगे तो जी की वैल्यू बढ़ती जाएगी और आपका वेट भी बढ़ता जाएगा। लेकिन मैस जो है वो सी लेवल पे हो या एक हाइट पे हो तो वो चेंज नहीं होगा, वो रिमेन कांस्टेंट रहेगा। इसके बाद हम बात करेंगे जी, मैस ऑफ अ बॉडी कैन नॉट बी इक्वल टू ज़ीरो। मैस कभी भी ज़ीरो नहीं हो सकता, लेकिन जो वेट है वो ज़ीरो हो सकता है। द वेट ऑफ अ बॉडी कैन बी इक्वल टू ज़ीरो एट अ सेंटर और बियॉन्ड द ग्रेविटेशनल पुल ऑफ द अर्थ। यानी कि ज़मीन के सेंटर पे भी उसका जो वेट है वो ज़ीरो हो सकता है, और एक हाइट पे जहाँ पे ग्रेविटेशनल फोर्स अमल ना करती हो तो वहाँ पे भी उसका जो है वेट ज़ीरो हो सकता है। इसके बाद द यूनिट ऑफ अ मैस इज़ अ किलोग्राम। जो मैस का यूनिट है वो किलोग्राम है। द यूनिट ऑफ अ वेट इज़ अ न्यूटन, क्योंकि ये एक फोर्स है तो इसलिए इसका यूनिट न्यूटन होगा। इसके बाद वो कहते हैं कि मैस कैन बी मेजर्ड बाय फिजिकली और इलेक्ट्रॉनिक बैलेंस। मैस जो है वो फिजिकल और इलेक्ट्रॉनिक बैलेंस से मेजर किया जा सकता है। वेट कैन बी मेजर्ड बाय स्प्रिंग बैलेंस। मैस जो है, वेट जो है वो स्प्रिंग बैलेंस से मेजर किया जा सकता है। मैस इज़ अ बेस और फंडामेंटल क्वांटिटी। मैस जो है वो एक बेस है और फंडामेंटल क्वांटिटी है। वेट इज़ अ ड्राइव क्वांटिटी। वेट क्या है, एक ड्राइव क्वांटिटी है, क्योंकि इसमें मैस और ग्रेविटेशन मौजूद होती है। मैस इज़ इंडिपेंडेंट ऑफ द पोजीशन ऑफ अ बॉडी। मैस जो है वो किसी भी जिस्म की पोजीशन पे डिपेंड नहीं करता, वो इंडिपेंडेंट होता है। वेट डिपेंड ऑन द पोजीशन ऑफ अ बॉडी फ्रॉम द सेंटर ऑफ द अर्थ। ये चीज़ की पोजीशन के बारे में डिपेंड करता है, यानी कि वही बात आ गई कि अगर आप पहाड़ के ऊपर खड़े हैं तो आपका वेट कम होगा, अगर सी लेवल पे आ गए हैं तो आपका वेट ज़्यादा होगा। मैस कैन बी कैलकुलेट बाय द फार्मूला। मैस जो है वो कैलकुलेट किया जाता है एफ इज इक्वल टू एम ए से, और द वैल्यू ऑफ द वेट कैन बी कैलकुलेटेड बाय फार्मूला डब्ल्यू इज इक्वल टू एम जी। हमारे पास मैस के लिए जो फार्मूला है एफ इज इक्वल टू एम ए, और वेट के लिए जो फार्मूला है डब्ल्यू इज इक्वल टू एम जी। ओके, तो यहाँ पे हमें एक न्यूमेरिकल दिया गया है। क्वेश्चन है द मैस ऑफ अ एस्ट्रोनॉट इज अ 65 किलोग्राम। तो वो कह रहे हैं कि व्हाट विल बी हिज वेट ऑन द सरफेस ऑफ द अर्थ। ज़मीन पे इसका वेट क्या होगा और चांद पे इसका वेट क्या होगा, जबकि चांद पे ग्रेविटेशन एक्सेलरेशन जो है वो 1.6 है। तो पहले हमारे पास मैस जो है 65 किलोग्राम है, वैल्यू ऑफ जी है 9.8, तो डब्ल्यू निकालना है तो एम जी करेंगे तो दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारे पास 637 न्यूटन वेट आ जाएगा। अब हम सिर्फ और सिर्फ क्या चेंज करेंगे जी, जी की वैल्यू चेंज करेंगे। जहाँ पे हमने 9.8 ली थी, अब चूँकि मून पे है तो वहाँ पे 1.6 होती है, तो 1.6 से मल्टीप्लाई करेंगे तो 104। तो यहाँ से ही आप अंदाज़ा लगा लें कि वेट चेंज हो गया, एक ही मैस है, यानी कि मैस ज़मीन पे भी वही है, चांद पे भी वही है। लेकिन जब हम ज़मीन पे बात करते हैं तो 637 न्यूटन है, लेकिन चांद पे बात करते हैं तो 104 न्यूटन है, यानी कि कम हो गया है। जैसे जैसे अब चांद से नीचे आएगा तो उसका वेट कम होता बढ़ता जाएगा। ठीक है, इसके बाद हम बात करते हैं जी न्यूटन थर्ड लॉ ऑफ अ मोशन। न्यूटन के तीसरे कानून के बारे में बात करते हैं। अब ये देख लें कि फर्स्ट लॉ, सेकंड लॉ और थर्ड लॉ में क्या फ़र्क है, ये यहाँ पे आपको क्लियर करना बहुत ज़रूरी है। फर्स्ट लॉ में उन्होंने कहा था कि कोई फोर्स अमल नहीं करती, अगर कोई रेस्ट में है तो रेस्ट में रहेगा, और मोशन में है तो मोशन में रहेगा। लेकिन सेकंड लॉ में उन्होंने कहा था कि कोई एक फोर्स अगर अमल करे तो उस फोर्स की डायरेक्शन में एक्सेलरेशन पैदा होता है। ठीक है, तो एक्सेलरेशन जो है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल फोर्स के होता है और इनवर्सली प्रोपोर्शनल मैस के होता है। ठीक है, तो इसके बाद हमारे पास थर्ड लॉ की बात करेंगे। तो थर्ड लॉ जो है इसमें दो फोर्सेस की बात होती है, एक एक्टिंग फोर्स और एक उसकी रिवर्स, यानी कि उसका जो रिएक्शन होता है उसको हम बात करेंगे। यानी कि पहले में कोई फोर्स अमल नहीं करती, दूसरे लॉ में एक फोर्स अमल करती है, तीसरे लॉ में दो फोर्सेस अमल करती हैं।
फॉर एवरी एक्शन देयर इज एन इक्वल बट अपोजिट रिएक्शन। ठीक है, हर एक एक्शन का जो है एक अपोजिट रिएक्शन होता है। हाउएवर एक्शन एंड रिएक्शन आर ऑन अ डिफरेंट बॉडीज। एक्शन और रिएक्शन दोनों अलग अलग बॉडीज के होते हैं। एग्जाम्पल, weight of a book is downward while push of a table is upward। जो बुक का वेट है वो नीचे की तरफ जा रहा है, ये एक्शन है, और जो उसका रिएक्शन है वो टेबल उसे पुश कर रहा है ऊपर की तरफ, ये उसका रिएक्शन है। तो देखें दोनों फोर्सेस अलग अलग बॉडी पे हैं। एक्शन बुक कर रही है, रिएक्शन टेबल दे रहा है। A bolt leaving a gun move forward while the gun recoil backward। जो जब हम फायर करते हैं तो गोली जो है वो आगे की तरफ एक्शन करती है, तो उसके बदले में गन जो है वो क्या करती है, बैकवर्ड रिएक्शन करती है। इसको हम थर्ड लॉ ऑफ अ मोशन कहते हैं, न्यूटन थर्ड लॉ ऑफ अ मोशन। न्यूटन थर्ड लॉ ऑफ अ मोशन, पेयर ऑफ अ फोर्सेज आर ऑलवेज। इसमें हमेशा दो पेयर्स यानी कि दो फोर्सेज मौजूद होती हैं, इक्वल इन मैग्नीट्यूड, जिन जो दोनों क्या हैं, इक्वल होती हैं, मैग्नीट्यूड के हवाले से दोनों इक्वल होती हैं। अपोजिट इन डायरेक्शन, और उनकी डायरेक्शन अपोजिट होती है। ऑन अ डिफरेंट बॉडीज़, वो दोनों अलग अलग बॉडीज़ पे होती हैं। एक्टिंग ऑन अ सेम लाइन ऑफ अ एक्शन, उनका एक्शन ऑफ एक्टिंग जो होता है वो सेम लाइन पे होता है। फॉर एग्जांपल, ये हमारे पास एक टेबल पड़ा है, ये यहाँ पे बुक पड़ी है, ठीक है, वो बुक इसी लाइन से नीचे अमल कर रही है और टेबल इसी लाइन से ऊपर अमल कर रहा है। इसको हम, इस लाइन को हम कहते हैं एक्शन ऑफ लाइन। ठीक है, तो ये 4 पॉइंट्स थर्ड लॉ में मौजूद होते हैं, यानी कि मैग्नीट्यूड दोनों फोर्सेस का इक्वल होता है, उनकी डायरेक्शन अपोजिट होती है, ठीक है, और उसके अलावा उनकी लाइन ऑफ एक्शन जो होती है वो भी सेम होती है। इसके अलावा जो दोनों बॉडीज़ होती हैं, दोनों फोर्सेस होती हैं, वो डिफरेंट बॉडीज़ पे मौजूद होती हैं। ठीक है जी, तो अब हम बात करेंगे टेंशन के। टेंशन इन अ स्ट्रिंग ड्यू टू ग्रेविटी। जो टेंशन होती है वो एक रस्सी के अंदर जो खिंचाव पैदा होता है, यहाँ पे ये आपने मैस जो है ये बांधा हुआ है, तो इधर से रस्सी को बांधा हुआ है, तो इसके दरमियान में एक खिंचाव पैदा हो गया, यानी कि रस्सी एक खींची हुई है, इसको हम कहते हैं टेंशन। टेंशन, द फोर्स एक्सर्ट along a string due to load on one or both of the end of the string। ये टेंशन एक साइड पे भी अगर कोई मैस बांध दें या दोनों साइडों पे बांध दें तो ये टेंशन मौजूद होती है। टेंशन इज अ फोर्स, टेंशन चूंकि एक फोर्स है तो इसलिए इसका ऐसा यूनिट क्या होगा, न्यूटन होगा। अब टेंशन के कुछ केस हैं। केस 1 की बात करेंगे कि बॉडीज एट रेस्ट, जब बॉडी जो है वो रेस्ट की हालत में होती है, अंडर टेंशन वर्टिकली अंडर ग्रेविटी। जब एक बॉडी को लटकाया जाता है, जैसे कि आप किसी रस्सी से किसी चीज़ को बांध कर लटका देते हैं और वो अपनी जगह पे कायम रहती है, तो उसकी बात कर रहे हैं। ठीक है, तो टेंशन यानी कि टी एंड डब्ल्यू और थर्ड लॉ ऑफ अ पेयर ऑफ अ फोर्स देयर फॉर, यानी कि अब ये थर्ड लॉ को अगर देखें, न्यूटन थर्ड लॉ को देखें, तो टेंशन और वेट जो है दोनों क्या है, अपोजिट डायरेक्शन में है। ठीक है, जिसम नीचे की तरफ खींच रहा है, रस्सी ऊपर की तरफ खींच रही है, तो ये दोनों क्या होंगे, इक्वल होंगे, इक्वल इन मैग्नीट्यूड। T इज इक्वल टू डब्ल्यू, और W किसकी इक्वल होता है, mg के होता है। तो इस तरह हमारे पास जो है डायरेक्शन और अपोजिट होगी, इनकी डायरेक्शन क्या होगी, अपोजिट होगी। ठीक है, तो वेलोसिटी, यहाँ पे वेलोसिटी अगर हम निकालना चाहें तो Vf इज इक्वल टू Vi प्लस AT। यहाँ से हमने ये सेकंड इक्वेशन जो है वो प्रूव की, तो इसको हम यूज़ कर सकते हैं। इसके बाद दूसरे केस में, यानी कि केस नंबर 1 में एक और बात कि बॉडीज़ इन मोशन, जब बॉडी जो है वो मोशन कर रही हो, ठीक है, यानी कि हरकत कर रही हो। अब इसमें भी दो चीज़ें हैं, एक नीचे की तरफ हरकत कर रही हो या ऊपर की तरफ हरकत कर रही हो, तो फिर क्या होता है, अंडर टेंशन वर्टिकली अंडर ग्रेविटी। जब ऊपर की तरफ हरकत कर रही हो तो फिर क्या होता है, टेंशन में से वेट को क्या किया जाता है, माइनस किया जाता है। ठीक है, तो वो माइनस फोर्स के इक्वल होता है। ठीक है, यहाँ पे अगर हम बात करें कि अगर कोई चीज़ ऊपर की तरफ हरकत कर रही है, ठीक है, तो ये देखें, अगर तो जिस्म ऊपर की तरफ हरकत कर रहा है तो ये हमारे पास टेंशन है। ठीक है,
تو یہ ہمارے پاس فورس ہے جو کہ اس کو اوپر کی طرف کھینچ رہی ہے، اور یہاں پہ ہمارے پاس ویٹ ہے جو کہ نیچے کی طرف موو کر رہا ہے، ٹھیک ہے۔ تو سب سے پہلے بات کریں گے کہ ٹینشن میں سے ویٹ 1 مائنس کریں، ٹھیک ہے، ٹینشن میں سے ویٹ 1 مائنس کریں تو ہمارے پاس مائنس F1 آتی ہے، اور مائنس F1 ہمارے پاس کیا ہے جی، مائنس MA، یہاں پہ A کی ویلیو آ گئی۔ تو یہ بات یاد رکھیں کہ اب یہاں پہ دیکھیں یہ مائنس ادھر گیا تو ان کی ڈائریکشن کیا ہوگی، چینج ہوگی، ٹھیک ہے۔ یہ ٹینشن پہلے تھی تو اب یہ کیا ہوگی ہے، بعد میں آ گئی ہے، ٹھیک ہے، چونکہ اس کا مائنس ادھر چلا گیا ہے، ٹھیک ہے۔ تو M1G مائنس T، چونکہ ویٹ زیادہ ہو گیا ہے، ٹینشن کم ہو گئی ہے، جس کی وجہ سے ہم ویٹ میں سے ٹینشن کو کیا کریں گے، مائنس کریں گے، ٹھیک ہے۔ تو اب ٹینشن یہاں سے نکالنی ہے تو یہ M1 ادھر جا کر کیا ہو جائے گا، پلس ہو جائے گا، مائنس ہو جائے گا، تو ہمارے پاس T از اکول ٹو کیا آ جائے گا، MG مائنس M1A، ٹھیک ہے جی۔ تو یہ ٹینشن کی ویلیو آ گئی۔ اب ہم فورس، دوسرے آبجیکٹ کی فورس کی بات کرتے ہیں۔ اب چونکہ یہ ہمارے پاس اوپر کی طرف موو کر رہا ہے تو اس لیے ہمارے پاس جو ٹینشن مائنس W ہے یہ ایکول ٹو F2 کے ہوگا، اور F2 کیا ہے، پازیٹیو ہے، ٹھیک ہے۔ تو اس طرح ہمارے پاس T از اکول ٹو M2G M2A، ٹھیک ہے۔ یہاں سے ٹینشن کی ویلیو نکالیں گے، یہ ویلیو ادھر آ کر کیا ہو جائے گی، پلس ہو جائے گی۔ ایک ٹینشن کی یہ ویلیو آ گئی اور ایک ہمارے پاس یہ ویلیو آ گئی، ٹھیک ہے۔ تو اب یہ دونوں ٹینشن کی جو ویلیو ہیں ان کو ہم یوز کر کے ہم کیا کریں گے، A کی ویلیو نکالیں گے، ٹھیک ہے۔ تو یہ دیکھیں دونوں T، ایک T ہے M1G مائنس M1A، یہ میس 1 کی ویلیو ہے، اور دوسری کیا ہے M2A پلس M2G، تو یہ دونوں ایکول رکھیں۔ اب اس میں سے جو A کی ویلیو ہیں ان کو الگ کر لیا، یہ آ گئی، A کامن لے لیا، ٹھیک ہے، اور یہ ویلیو ادھر کیا ہو رہی ہے، A کے ساتھ ملٹیپلائی ہو رہی ہے، دوسری سائڈ پہ کیا ہو جائے گی، ڈیوائڈ ہو جائے گی۔ تو اس طرح ہمارے پاس ویلیو آ جائے گی A از اکول ٹو M1 مائنس M2 ڈیوائڈیڈ بائی M2 پلس M1، ٹھیک ہے۔ تو یہ تو بات ہوگی جب آبجیکٹ جو ہے یہ ایک M1 نیچے کی طرف موو کر رہا ہے اور M2 اوپر کی طرف موو کر رہا ہے، ٹھیک ہے۔ Here A is the acceleration of a system، A جو ہے وہ ایکسلریشن ہے سسٹم کا، جو بھی یہ پورا سسٹم لگا ہوا ہے، well as the individual body which because they are a connected behave a system، جس سے یہ تمام باڈیز ایک دوسرے کے ساتھ کنیکٹڈ ہیں۔ اب یہاں پہ ہمارے پاس ٹینشن کی یہ ویلیو ہے، ٹھیک ہے، تو اس میں ہم ایکسلریشن کی ویلیو پٹ کر دیں گے، یہ A کی جگہ پہ جو ہم نے A کی ویلیو نکالی ہے وہ پٹ کر دیں گے۔ پٹ کرنے سے ہمارے پاس کیا ویلیو آ جائے گی، اس میں سے M2G جو ہے وہ کامن لے لیں گے، کیونکہ اس میں بھی M2 ہے اور G بھی ہے، اور اس میں بھی M2 اور G موجود ہے، تو یہ کامن لے لیں گے، ٹھیک ہے۔ تو اندر رہ جائے گا M1 مائنس M2 ڈیوائڈیڈ بائی M2 پلس M1، تو پلس 1 ہے تو یہ LCM لے کر سالو کریں گے تو ہمارے پاس یہ اب مائنس M2 ہے اور یہ پلس M2 ہے، یہ کینسل ہو جائیں گے، پیچھے M1 پلس M1 کیا بن جائے گا، M2 2M1، نیچے کیا رہ جائے گا، M2 پلس M1، ٹھیک ہے۔ تو اب یہ اندر جب ملٹیپلائی ہوگا تو 2M1 M2G ڈیوائڈیڈ بائی M2 پلس M1، ٹھیک ہے۔ تو یہ ہمارے پاس ایکسلریشن بھی آ گیا اور ہمارے پاس ٹینشن کی ویلیو بھی آ گئی، اور ہمارے پاس جو G کی ویلیو ہے وہ بھی ہم نکال سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد ہمیں ایک جو ہے وہ پرابلم دی گئی ہے، 2 باڈیز آف اے میسز، ایک کا میس 1 kg ہے، دوسرے کا میس 2 kg ہے، ریسپیکٹیولی آر ٹائڈ ٹو اے اسٹرنگ، دونوں ایک رسی کے ساتھ باندھے ہوئے ہیں، موو اوور اے فرکشن لیس پلی، ایک ایسی پلی سے موو کر رہے ہیں جس میں کوئی فرکشن نہیں ہے، فائنڈ دا ایکسلریشن آف اے باڈی اینڈ ٹینشن۔ تو اب آپ یہ دونوں، یہ ٹینشن کا فارمولا آپ کے پاس ہے اور یہ آپ کے پاس ایکسلریشن کا فارمولا ہے، ان کو یوز کر کے آپ اس کا آنسر نکال سکتے ہیں۔ تو ایکسلریشن کا فارمولا M1 آپ کے پاس 1.0 ہے، M2 آپ کے پاس 2 پوائنٹ ہے، اور G کی ویلیو 9.1 ہے، تو اس کو یوز کریں گے تو ہمارے پاس کیا آ جائے گا، M1 ہمارے پاس آ جائے گا 2-1، ٹھیک ہے۔ یہاں پہ ہم چونکہ جو میس بڑا ہے وہ نیچے کی طرف موو کرے گا، اس کو ہم M1 کہیں گے، تو یہ M1 ہے، ٹھیک ہے، اور یہ M2 ہے، یہ آپ کے ہینڈ آؤٹ میں مسٹیک ہے، ٹھیک ہے۔ تو ہم کریں گے جی M1 میں سے M2 کو کیا کریں گے، مائنس کریں گے، ٹھیک ہے۔
تو ہمارے پاس 2 - 1 کیا آ جائے گا 1 آ جائے گا اور نیچے 3 + 1 2 + 1 3 آ جائے گا 1/3 × 9.8 کیا آ جائے گا 3.27۔ اسی طرح اگر آپ نے ٹینشن نکالنی ہے تو M1 کی جگہ پہ ویلیو پٹ کریں، ان کو ملٹیپلائی کریں، 2 2 = 4/3 4/3 × 9.8 تو یہ 13.07 آ جائے گا۔ اب ہم دوسرے کیس کی بات کرتے ہیں، ٹینشن کا جو دوسرا کیس ہے۔ فرسٹ کیس ہم نے بات کی جب پلی کی بات ہو رہی تھی، یعنی کہ یا تو وہ ہینگ کیا گیا تھا یا پھر ایک پلی سے گزار کر 2 میس لگائے گئے تھے، ایک اوپر کی طرف موو کر رہا تھا، ایک نیچے کی طرف موو کر رہا تھا، تو اس سے ہم نے ٹینشن اور ایکسلریشن نکالا۔ اب ہمارے پاس ایک اور کیس ہے کہ اسٹرنگ انڈر اٹینشن ہیلڈ اسٹیشنری ہاریزینٹل۔ جب اسٹیشنری ہاریزینٹل ہے، باڈی ہینگنگ ورٹیکلی انڈر دا فورس آف گریوٹی، ایک ورٹیکلی ہے، یہ ہمارے پاس ورٹیکلی، اور یہ ہمارے پاس کیا ہے ہاریزینٹل۔ اس میں اگر دیکھیں جو یہ میس ہے اس کا ویٹ جتنا نیچے کی طرف ایکٹ کر رہا ہے اتنا ہی اس کو ریورس مل رہا ہے، ٹھیک ہے، تو اس لیے ویٹ جو ہے وہ تو کینسل ہو جائے گا۔ تو یہاں پہ جو ہمارے پاس ٹینشن ہوگی وہ ٹینشن اس کے ریئیکشن کی ایکول ہوگی، یعنی کہ فورس کی ایکول ہوگی، تو T = W اور W = M1G، ٹھیک ہے، میگنیٹیوڈ۔ تو اس طرح ہم کہہ سکتے ہیں کہ R = T کے ہوگا، تو یہاں پہ ہمارے پاس T = W آ جائے گا۔ اب ہم بات کرتے ہیں اس حصے کی، اس حصے میں ہمارے پاس کیا ہے جی، باڈیز انڈر اٹینشن ڈیورنگ موشن، وہ موشن کر رہا ہے، اوپر کی طرف موو کر رہا ہے یا نیچے کی طرف موو کر رہا ہے، تو کیا کریں گے جی، ہاریزینٹل انڈر دا فورس آف ٹینشن۔ تو اب ہم بات کرتے ہیں کہ یہ موو کر رہا ہے تو کیسے ہم اس کو سالو کریں گے۔ تو آپ کو پتہ ہے کہ یہ ٹینشن T1 T2 یہ ساری کس کی ایکول ہوں گی، T کی ایکول ہوں گی۔ تو پہلی تو ہم نے فائنڈ کر لیا کہ T = کس کی ہے، W کے، اور W کس کی ہے، M1G کی ہے، ٹھیک ہے، M1G کے۔ اس کے علاوہ R = M2G ہے، M2G، ٹھیک ہے، تو یہ ہمارے پاس M2G آ گیا۔ اب ہمیں پتہ ہے کہ T = F ہے اور F کس کی ایکول ہے، M2A کے، ٹھیک ہے، تو جب ہم ان کو سالو کریں گے اپوزٹ ڈائریکشن میں تو پھر بھی ہمارے پاس T = M2A آ جائے گا، جو کہ ہم آلریڈی نکال چکے ہیں۔ تو یہاں پہ اگر ہم بات کریں کہ اگر تو جو ویٹ ہے وہ نیچے کی طرف موو کر رہا ہے تو اس کا ویٹ زیادہ ہے، ٹھیک ہے، تو اس لیے ٹینشن = M1G - M1A۔ یہاں سے اب یہ دیکھیں کہ یہ T کی ویلیو اور یہ T کی ویلیو، ان دونوں کو کیا کریں گے، کمپیئر کریں گے، دونوں کو ایکول رکھیں گے، تو یہاں سے ہمارے پاس A کی ویلیو نکالنے کے لیے A والی ویلیو ایک سائڈ پہ کر لیں گے، ان میں سے A کو کامن نکال لیں گے، اور یہ ویلیو دوسری سائڈ پہ کیا ہو جائے گی، ڈیوائیڈ ہو جائے گی، تو یہ ہمارے پاس ایکسلریشن کی بات آ گئی۔ اب ہم یہ A کی جو ویلیو ہے یہ کسی ایک T کی ویلیو میں پٹ کر دیں گے، یا تو اس میں پٹ کر دیں، ٹھیک ہے، یا پھر اس میں پٹ کر دیں۔ تو پٹ کرنے سے آپ کے پاس آنسر کیا آ جائے گا، جب آپ A کی جگہ پہ اس کی ویلیو پٹ کریں گے تو آپ کے پاس M1 M2 / M2 + M1G، ٹھیک ہے۔ اب یہاں پہ بھی ہمیں ایک جو ہے وہ پرابلم دی گئی ہے، a block of a mass 6 کلوگرام is placed on a smooth horizontal surface، یہ سرفیس ٹیبل پہ پڑا ہے، it is connected to another mass of a 4 کلوگرام by means of a string passing over a smooth frictionless pulley، assume no friction between the surface and the block، ان کے درمیان میں کوئی جو ہے وہ فرکشن نہیں ہے، تو آپ بتائیں کہ ان کی ٹینشن اور ان کا ایکسلریشن کیا ہوگا۔ تو وہی جو دونوں فارمولے ہم نے فائنڈ کیے ہیں انہی کو یوز کریں گے تو ہمارے پاس آنسر آ جائے گا، A = M1 / M2 + M1۔ تو ان میں ہم M1 ہمارے پاس 4 ہے، M2 ہمارے پاس 6 ہے، تو یہ ہمارے پاس آ جائے گا جی 5.88۔ اب ٹینشن کا فارمولہ لگائیں گے تو ہمارے پاس آ جائے گا 23.52 نیوٹن۔ اب ہم بات کرتے ہیں جی مومنٹم کی۔ مومنٹم اصل میں کیا ہوتا ہے، دا پروڈکٹ آف میس اینڈ ویلاسٹی از کالڈ اے مومنٹم، جو ویلاسٹی اور میس کا پروڈکٹ ہوتا ہے اس کو ہم مومنٹم کہتے ہیں۔ اٹ از اے ویکٹر کوانٹٹی، یہ ویکٹر کوانٹٹی ہوتی ہے۔ یونٹ آف مومنٹم کیا ہوتا ہے، میس اور ویلاسٹی کو ملٹیپلائی کریں تو میس کا کلو گرام ہوتا ہے اور ویلاسٹی کا میٹر پر سیکنڈ ہوتا ہے، تو یہ ہمارے پاس کلو گرام میٹر پر سیکنڈ آ جائے گا، اس کو ہم NS بھی کہتے ہیں۔ نیوٹن کی جو ویلیو ہم نے پڑھی تھی کلو گرام میٹر پر سیکنڈ اسکوئر،
اس کو اگر 1 سیکنڈ سے ملٹیپلائی کر دیں تو ہمارے پاس کلو گرام میٹر پر سیکنڈ رہ جائے گا، تو اس لیے ہم اس کو NSB کہہ سکتے ہیں۔ مومنٹم از اکول ٹو میس ملٹیپلائی ویلاسٹی، میس کو ہم m سے شو کرتے ہیں، ویلاسٹی کو ہم v سے شو کرتے ہیں، تو اس لیے m از اکول ٹو کس کے آ جائے گا، mv کے آ جائے گا۔ مومنٹم کو ہم p سے بھی شو کرتے ہیں، p بھی ایک مومنٹم ہوتا ہے۔ اس کے بعد ہم اگر فورس کے ساتھ اس کا ریلیشن یا ریٹ کی بات کریں، دا ریٹ آف چینج آف مومنٹم از اکول ٹو فورس، یعنی کہ اگر مومنٹم کا جو چینج ہے اس کا ریٹ لیں تو وہ کس کی ایکول آتا ہے، فورس کے آتا ہے، ان دا ڈائریکشن آف اپلائیڈ فورس۔ ایف از اکول ٹو ایم اے ہوتا ہے، ٹھیک ہے، تو اے از اکول ٹو کس کے ہوتا ہے، ویلاسٹی بائی ٹائم کے ہوتا ہے، ٹھیک ہے۔ تو اس طرح ہمارے پاس چینج ان مومنٹم ڈیوائڈیڈ بائی ٹائم از اکول ٹو کیا آ جائے گا جی، فورس کی ایکول آ جائے گا، ٹھیک ہے۔ اس کو بھی ہم سیکنڈ لا آف موشن کہتے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو اس کے بعد ہمارے پاس لا آف کنزرویشن آف مومنٹم، کنزرویشن آف مومنٹم کی بات ہے کہ جب دونوں میسز ایک دوسرے سے کولائڈ کرتے ہیں، ٹکراتے ہیں، تو اس سے پہلے یا اس کے بعد، ٹکرانے سے پہلے یا ٹکرانے کے بعد جو مومنٹم ہوتا ہے وہ کیا ہوتا ہے، کانسٹنٹ رہتا ہے۔ when two or more bodies collide there is no net change in the momentum, provide no external force، جب اس کے اوپر کوئی external force عمل نہ کر رہی ہو، thus if there is no change then the momentum of a body before collision has to be equal to the momentum of same bodies after collision، یعنی کہ ان کے اوپر اگر external force عمل نہ کر رہی ہو تو یہ سیم ٹو سیم اگر دیکھیں تو یہ ہمارے پاس فرسٹ لا آف موشن بن رہا ہے، یعنی کہ اگر باڈی عمل نہ کر رہی ہو تو ٹکرانے سے پہلے کا مومنٹم اور ٹکرانے کے بعد والا مومنٹم دونوں کیا ہوں گے، ایکول ہوں گے، ٹھیک ہے۔ تو یہ ہمارے پاس ہے جی ٹکرانے سے پہلے والا مومنٹم m1u1 پلس m2u2، اور ٹکرانے کے بعد جو ہے ہمارے پاس مومنٹم وہ کیا ہے، m1v1 پلس m2v2، تو یہ اصل میں دونوں کیا ہے، ایکول ہیں، ٹھیک ہے۔ اس کی ایکسپلینیشن when we fired a gun، جب ہم گن کو فائر کرتے ہیں تو فائر کرنے سے پہلے جو مومنٹم ہوتا ہے وہ ایکول ٹو 0 ہوتا ہے، ٹھیک ہے۔ تو بوتھ ایٹ ریسٹ، دونوں ریسٹ میں ہوتے ہیں، تو اس لیے v1 از اکول ٹو کس کی ایکول آ جائے گا، مائنس m2 ڈیوائڈیڈ بائی m1 اور v2۔ اسی طرح یہ ہمارے پاس جو ہے یہ وہی ویلیو دی گئی ہے کہ اگر ہم اس کو ایکول ٹو کیا کریں 0 لیں تو ہم v2 کی بھی ویلیو نکال سکتے ہیں، یعنی کہ اگر ہمیں گن کی بات کی جائے تو ٹکرانے سے پہلے، فائر کرنے سے پہلے ایکول ٹو 0 ہوتا ہے، تو اس لیے ہم اس کو یوز کر سکتے ہیں۔ اس کے بعد ہمیں وہ کہتے ہیں کہ ہاؤ ڈز اے کار اسٹاپ، کار اسٹاپ کیوں ہوتی ہے، واٹ از ایزیئر ٹو ڈرائیو آن اے ڈرائی روڈ، جو خشک روڈ ہوتا ہے اس کے اوپر کیوں آسان طریقے سے ہم ڈرائیو کر سکتے ہیں۔ دا آنسر ٹو دیز کویسچن لائز ان دا انہیرنٹ پراپرٹی آف آ میٹر، یہ پراپرٹی آف میٹر کی بات ہو رہی ہے جس کو ہم فرکشن کہتے ہیں۔ فرکشن کی وجہ سے گاڑی رک بھی جاتی ہے اور وہ ڈرائی روڈ پہ آسانی سے چل بھی سکتی ہے۔ It is a force acting in opposite direction to movement، یہ مومنٹم کی اپوزٹ ڈائریکشن میں موجود ہوتی ہے، یہ بھی سمجھ لیں کہ یہ تھرڈ لا آف موشن ہے۔ Whenever two surfaces slide over each other the force which does not allow the motion to take place is known as a friction، جب دونوں سلائڈیں ایک دوسرے کے اوپر موو کرتی ہیں تو وہاں پہ ان کے درمیان ایک فورس جو ہے وہ پیدا ہوتی ہے، اس کو ہم کہتے ہیں فرکشن۔ when two surfaces meet، جب دونوں باڈیز ملتی ہیں، there are some contact point between them، یہ دیکھیں یہ انہوں نے مائکروسکوپ کی مدد سے ہمیں بنا کر دکھایا ہوا ہے، اس طرح کے کنٹیکٹ پوائنٹ موجود ہوتے ہیں ان کے درمیان، these are microscopic contact point، یہ مائکروسکوپک کنٹیکٹ پوائنٹ ہوتے ہیں، انہی کی وجہ سے فرکشن فورس پیدا ہوتی ہے۔ اوکے جی، اس کے بعد ہمارے پاس کچھ ایڈوانٹیج آف فرکشن ہیں، ان میں وہیکل کین موو، وہیکل جو ہے وہ موو کر سکتی ہیں، وہیکل کین سٹاپ، وہیکل رک سکتی ہیں، مشین کین ورک، مشین جو ہے وہ کام کر سکتی ہیں، یہ ساری چیزیں فرکشن کی وجہ سے۔ وی کین واک، ہم چل سکتے ہیں، وی کین ڈو ورک، ہم کام کر سکتے ہیں، پینسل کین بی ہیلڈ، پینسل جو ہے وہ لکھ سکتی ہے، نیل کین بی فکسڈ ان دا وال، کیل جو ہیں وہ
دیوار کے اندر لگائے جا سکتے ہیں۔ ڈس ایڈوانٹیج کی بات کریں تو انرجی از لاسٹ، انرجی جو ہے وہ لاسٹ ہوتی ہے، ظاہر سی بات ہے جو بھی کام کریں وہاں سے انرجی لاسٹ ہوتی ہے۔ ویئر اینڈ ٹیئر آف اے مشینک انسٹرومنٹ، جو مشینک انسٹرومنٹ ہیں وہ ٹوٹ جاتے ہیں، ختم ہو جاتے ہیں۔ مور فیولز از کنزیومڈ، زیادہ جو ہے وہ فیول یوز ہوتا ہے۔ پارٹ اینڈ مشینری نیڈ ریپلیسمنٹ، مشین کے پارٹس کو ریپلیسمنٹ کرنے کی ضرورت پڑ جاتی ہے۔ لوبریکیشن از ریکوائرڈ، لوبریکیشن ان پارٹس کو ایک دوسرے سے ٹکرانے یا رگڑنے سے بچانے کے لیے لوبریکیشن کی ضرورت ہوتی ہے۔ اس کے بعد ٹائپ آف فرکشن، ایک سٹیٹک فرکشن ہوتی ہے۔ وین اے باڈی از ایٹ ریسٹ، جب باڈی ریسٹ کی حالت میں ہوتی ہے، دا فورس آف فرکشن از نون ایز سٹیٹک فرکشن۔ تو یہ آپ کے MCQs کے لیے بہت ضروری ہے، جب ایک باڈی ریسٹ میں ہوتی ہے تو اس میں جو فرکشن موجود ہوتی ہے اس کو سٹیٹک فرکشن کہتے ہیں۔ کائنیمیٹکس فرکشن کون سی ہوتی ہے؟ کائنیمیٹک فرکشن جب کوئی جسم حرکت میں ہوتا ہے تو اس کو ہم کائنیمیٹکس فرکشن کہتے ہیں، اور یہ آپ کے MCQ کے لیے بہت ضروری ہے۔ کائنیمیٹک فرکشن از لیس دین اسٹیٹک فرکشن، جو کائنیمیٹک فرکشن ہوتی ہے وہ اسٹیٹک فرکشن سے کم ہوتی ہے، ٹھیک ہے۔ تو رولنگ فرکشن، وین این آبجیکٹ از رولنگ ڈاؤن دا گراؤنڈ، فرکشن از رولنگ فرکشن، جب ایک رولنگ کرتی ہے، جیسے ویل جو ہے وہ رول کرتا ہے، اس کو ہم کہتے ہیں رولنگ فرکشن۔ ایز دا کنٹیکٹ پوائنٹ بٹوین دا آبجیکٹ اینڈ گراؤنڈ آر ویری ویری اسمال، ان کے درمیان میں جو ہے بہت کم جو ہے کنٹیکٹ پوائنٹ ہوتے ہیں، فرکشن از منیمل، یہ فرکشن جو ہے سب سے کم ہوتی ہے، اس لیے رولنگ فرکشن جو ہے وہ وائڈ اپلیکیشن ان بال بیرنگ، ان میں بال بیرنگ جو ہے وہ یوز کیا جاتا ہے۔ ایک اور بات آپ کو بتا دوں کہ اسٹیٹک فرکشن سب سے زیادہ ہوتی ہے، اس سے کم جو ہے وہ کائنیٹک فرکشن ہوتی ہے، اور اس سے کم جو ہے وہ رولنگ فرکشن ہوتی ہے، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد سلنگ فرکشن از اے پریزنٹ وین این آبجیکٹ از سلائڈنگ ود ادر آبجیکٹ، سلائڈنگ فرکشن جو ہوتی ہے وہ ہمارے پاس وہ فرکشن ہوتی ہے جب کوئی چیز سلائڈ کر رہی ہوتی ہے، یعنی کہ سلوپ سے، ایسے اگر سلوپ بنا ہو تو وہ جسم ادھر سے سلائڈ کر رہا ہو نیچے کی طرف، تو اس کو ہم کہتے ہیں سلائڈنگ فرکشن، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد لمٹنگ فرکشن، فرکشن کی ایک لمٹ ہوتی ہے جس سے آگے وہ ختم ہو جاتی ہے، کام نہیں کر سکتی، تو اس کو ہم لمٹنگ فرکشن کہتے ہیں۔ وین فورس از اپلائڈ ٹو اوور کم ٹو دا فرکشن، the slight more increase in force is going to cause motion، جب ہم فرکشن فار ایگزامپل اسٹیٹک فرکشن ہے، ایک جسم رکا ہوا ہے، تو جب تک ہم اس کی فرکشن سے زیادہ فورس نہیں لگائیں گے وہ موشن میں نہیں آئے گا، تو اس لیے اسٹیٹک فرکشن جو ہے وہاں پہ ختم ہو جاتی ہے جب جسم جو ہے وہ کس میں آ جاتا ہے؟ موشن میں آ جاتا ہے، اب وہاں پہ کائنیٹک فرکشن سٹارٹ ہو جاتی ہے، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد اسی کو ہم کہتے ہیں جی لمٹنگ فرکشن از اے ویری اسینشیل ان سالونگ پرابلم، یہ ہماری پرابلم کو سالو کرنے کے لیے بہت زیادہ یوز ہوتا ہے۔ اس کے بعد ہاؤ ٹو کیلکولیٹ فرکشن، ہم فرکشن کو کیلکولیٹ کیسے کر سکتے ہیں؟ فرکشن ڈیپینڈ اپون دا ویٹ، فرکشن کا جو ڈیپینڈ ہوتا ہے وہ ویٹ پہ ہوتا ہے، زیادہ ویٹ ہوگا تو زیادہ فرکشن ہوگی اور ہمیں زیادہ فورس لگانی پڑے گی، کم ویٹ ہوگا تو کم فرکشن ہوگی اور ہمیں کم فورس لگانی پڑے گی، اس لیے فرکشن ڈائریکٹلی پروپورشنل ٹو ویٹ اینڈ ریلیشن آف اے سرفیس آر انڈیکیٹ آئیڈینٹیکل ٹو فرکشن ڈائریکٹلی پروپورشنل ٹو ریئیکشن، فورس آف فرکشن جو ہے وہ ڈائریکٹلی پروپورشنل ٹو ریئیکشن ہے، اور یہاں پہ W از اکول ٹو کس کے ہوتا ہے؟ mg کے، اور R از اکول ٹو W کے ہوتا ہے، اور اس طرح ہم کہہ سکتے ہیں کہ فرکشن آف فورس جو ہے وہ ہمارے پاس کیا ہے؟ میو ایس آر کے ہے، ٹھیک ہے۔ تو یہ ہمارے پاس یہاں پہ جو میو ہے اس کو ہم کوفیشینٹ آف فرکشن کہتے ہیں۔ اس کے بعد میتھڈ ٹو ریڈیوس فرکشن، جو فرکشن کو کم کرنے کے میتھڈ ہیں وہ کون کون سے ہیں؟ پالش سرفیس کو پالش کیا جائے تو پھر بھی فرکشن کم ہو جاتی ہے، جیسا کہ اگر روڈ پہ پانی گرا دیں تو وہاں پہ چلنا مشکل ہو جاتا ہے اور فرکشن کم ہو جاتی ہے۔ اپلائی لوبریکینٹ یعنی کہ جو ہمیں ڈالتے ہیں موبلائل وغیرہ، یہ ساری چیزیں جو ہیں یہ لوبریکینٹ میں یوز ہوتی ہیں۔ یوز رولنگ آبجیکٹ وین ایور پاسبل، بار بیرنگ، چیزوں کو بیرنگ یوز کریں تاکہ وہ آسانی سے موو کر سکیں۔ اسٹریم لائن دا آبجیکٹ، شیپ ایروپلین، ان کی شیپ جو ہے وہ ایروپلین جیسی بنائی جائے۔
تو اسٹوڈنٹس یہ ہمارا لیکچر نمبر 6 تھا جو کہ تھوڑا لینتھی تھا اور اس میں بہت زیادہ کنسیپٹ تھے. آئی ہوپ کہ آپ کے یہ کنسیپٹ کلیئر ہوئے ہوں گے. اگر ویڈیو اچھی لگے تو ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کریں. انشاءاللہ نیکسٹ لیکچر میں حاضر ہوں گے. تب تک کے لیے اجازت دیں. اللہ حافظ.